محمد مشتاق احمد صاحب لکھتے ہیں کہ مفتی صاحب گندم کا عشر ادا کرنے کے بعد کچھ گندم گھر میں رکھی استعمال کے لیے اور کچھ گندم فروخت کر دی، اب کیا گھر میں رکھی گندم یا فروخت شدہ گندم کی قیمت پر زکوٰۃ لازم ہوگی؟ حالانکہ ہم پہلے اس گندم کا عشر ادا کر چکے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الجواب بعون الملک الوہاب، اللہم ہدایت الحق والصواب۔ پوچھی گئی صورت میں گھر میں رکھی جانے والی گندم پر زکوٰۃ لازم نہیں، البتہ جو گندم بیچ کر آپ نے رقم وصول کی ہے سال مکمل ہونے پر اس کی زکوٰۃ لازم ہوگی، بشرطے کہ وہ نصاب کے برابر ہو یا دیگر کسی مال زکوٰۃ سے مل کر نصاب تک پہنچے اور اس پر سال بھی گزرے۔ الجوہرۃ النیرہ میں ہے، جس طعام کا عشر ادا کر دیا گیا ہو یا جس غلام کا فطرہ ادا کیا جا چکا ہو، اس کا ثمن بالاجماع پہلے سے موجود مال زکوٰۃ سے ملایا جائے گا، یعنی اس کی بھی زکوٰۃ ادا کی جائے گی۔ الجوہرۃ النیرہ علی مختصر القدوری، کتاب الزکوٰۃ، باب زکوٰۃ الخیل۔ واللہ اعلم عز وجل ورسوله اعلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔